रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आइए कुरान समझिए के लेसन नंबर 8 और 9 के लिए आज के दिन यानी जुलाई 19, 2020। हुसैन भाई कंफर्म कर दीजिए कि मेरी आवाज़ और तस्वीर आप तक सही पहुंच रही है। जी सर, आपकी आवाज़ और स्क्रीन वीडियो के साथ ठीक आ रही है सर। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए आज का सबक शुरू करने से पहले एक जल्दी से हम रिवीजन कर लेते हैं, इयादा कर लेते हैं अब तक हमने क्या पढ़ा। तो आइए कुरान समझिए कि इस कोर्स में हमने पहली बात जो समझी वो ये है कि हम इंशाअल्लाह 20 घंटों में यानी तकरीबन 10 सेशंस जो 2-2 घंटे के होंगे उसमें कुरान करीम के 50% अल्फाज सीख लेंगे। तरीका क्या होगा? तेज़ तरीन और आसान। इस तहकीक पर मबनी डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ अब्दुल रहीम साहब के हम मशकूर और ममनून हैं जिन्होंने इस कोर्स को तरतीब दिया और ये तहकीक की कि कुरान करीम के 232 अल्फाज ऐसे हैं जो तकरार से बार बार 41,000 से ज़ायद मरतबा आए हैं। यानी जिसको ये 232 अल्फाज समझ में आ गए उसको कुरान करीम के 50% आधे अल्फाज समझ में आ जाएंगे। तहकीक का दूसरा हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह पता चला कि ये तमाम 232 अल्फाज हमारी नमाज और दुआएं और अज़कार और आखिर से 6 सूरतों पर मबनी है। अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात हमने बात की कि इस कोर्स में हमारा हदफ क्या होगा, टारगेट क्या होगा, ये हम इसमें से हासिल क्या करेंगे। तो हमने बात की थी एक तो हम 50% अल्फाज सीख लेंगे इंशाअल्लाह। नमाज सारी की सारी हम समझ लेंगे, नमाज हमारी मुअस्सर हो जाएगी और खुशू और खुदू पैदा होगा इंशाअल्लाह। कुरान करीम से ताल्लुक़ कायम होगा, कम्युनिकेशन समझ में आएगी कि किस जगह पर अल्लाह ताला से गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारे अखलाक आला अखलाक की तरगीब होगी और हम तकरीबन 100 अरबी के जुमले सीखेंगे तो इससे बातचीत में भी हमें आसानी होगी। आइए, हर सबक के 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम पढ़ते हैं लेसन कुरान करीम से या हदीस का एक टुकड़ा होता है और दूसरे हिस्से में हम ग्रामर पढ़ते हैं और तालीमी नुक्ता। अब तक हम क्या पढ़ चुके हैं? अब तक हम आज़ान के कलिमात, फजर के इजाफ़ी कलिमात और इक़ामा में क्या पढ़ा जाता है उसको समझा हमने। रुकू और सुजूद के अज़कार को हमने समझा। ग्रामर में हमने ये सीखा कि जितने भी कलिमात, जो भी अल्फाज हम सीखेंगे अरबी के या कुरान में से, वो या तो इस्म होंगे या फ़ेल होंगे या हर्फ। इसमें से इस्म की बहस हमने मुकम्मल कर ली। हमने सीखा इस्म ऐसे अल्फाज जो किसी का नाम बताते हैं, जगह का नाम, किसी शख्स का नाम, या सिफ़त यानी एडजेक्टिव बताते हैं। हमने सीखा कि उसके आखिर में 2 ज़बर, 2 पेश या 2 ज़ेर हो सकती हैं, जैसे किताबुन, किताबन, किताबिन, या फिर इसके साथ अलिफ लाम लगा हुआ होता है जिस केस में तनवीन यानी उन, अन, इन का आवाज़ चली जाती है और अल किताबु, किताबा, किताब, अल किताबी। हमने जमा भी सीखी कि मुस्लिम की जमा अगर मुस्लिमुन हो तो मुस्लिमून होगा और मुस्लिमन या मुस्लिमिन होगा तो मुस्लिमीन होगा। इसके अलावा हमने ये भी सीखा कि 2 तरह के प्रोनाउंस होते हैं, यानी 2 तरह से हम बात कर सकते हैं अटैचमेंट। एक है हु, हुम, का, कुम के अटैचमेंट जिनको हम कहते हैं डीटैच्ड अटैच्ड प्रोनाउंस, जो अटैच होते हैं इसम के साथ। जैसे रब के साथ अटैच हो तो रब्बुहु उसका रब, किताबुहु उसकी किताब, और किताबुहु, किताबुहुम किताब, किताबुका, किताबी, किताबुकुम, किताबुना, किताबुहा, ये हम सीख चुके। इसी तरह हमने ये भी सीखा कि एक होते हैं डीटैच्ड प्रोनाउंस जैसे हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, और हिया,
हुआ मुस्लिम, हिया मुस्लिमा, ये भी हमने सीख लिया। मुज़क्कर मुअन्नस का कॉन्सेप्ट भी हमने सीख लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी तरफ हमने हर्फ भी सीखे, और हमने सीखा कि हमने जब हर्फ के साथ मिलाते हैं हु, हुम, का, कुम को, तो क्या माने पैदा होते हैं। हमने ल, मिन और अन के साथ सीखा, बी, फ़ी और अला के साथ सीखा, और इला। ये 7 हमने हरूफ सीखे जिनके साथ हु, हुम, का, कुम का अटैचमेंट थी। 2 हमने मिलते जुलते अल्फाज सीखे, मा, इंदा, जो हर्फ की तरह काम करते हैं लेकिन असल में इस्म होते हैं। ये अब तक हम यहाँ तक पढ़ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग होमवर्क्स भी कर रहे होंगे, तो वी आर इंशाल्लाह ऑन ट्रैक। आज का सबक बहुत ही अहम है, इतना अहम है कि इससे पहले इतना सबक अहम नहीं था। वो किस तरह? हम सब अल्हम्दुलिल्लाह नमाज़ पढ़ते हैं, और नमाज में हमारा मजमूई तौर पे कमज़ोर तरीन जो सेक्शन ऑफ नमाज है वो है तशाहुद। पहले तो उसको प्रैक्टिस कर लीजिए, इसको पढ़ते कैसे हैं? तशाहुद। तो प्रैक्टिस करें, तशाहुद। तो तशाहुद का माना है वो पोजीशन जिस पोजीशन में आप शहादत देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। ये वो मकाम है नमाज का जब आप दो जानू होकर बैठे हुए होते हैं। इस दौरान जो आप पढ़ते हैं, आज हम सीखेंगे हम क्या बोलते हैं वहाँ पे, और आज के बाद इंशाअल्लाह आपकी नमाज में एक एक्सपोनेंशियल इंक्रीज़ आएगी इन इट्स इफ़ेक्टिवनेस और क्लोजनेस टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला, गारंटीड इंशाअल्लाह। इसके अलावा हम ग्रामर के चंद अल्फाज सीखेंगे और निकात तालीम। तो आइए 8वां सबक हम शुरू करते हैं। इस सबक के अख्ताम पर हम 93 ऐसे अल्फाज सीख लेंगे जो रेपिटेशन के साथ, तकरार के साथ कुरान करीम में 27,000 से ज़ायद मरतबा आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए हम शुरू करते हैं उस सेक्शन से कि जब हम दो जानू होकर बैठ गए और हम उस वक्त क्या पढ़ते हैं, हम ये कलिमात पढ़ते हैं। आइए इन कलिमात को हम सुनते हैं। आवाज़ नहीं आ रही आपको? अच्छा, इसका मतलब है ये शो भी जारी है, तो मैं आपके साथ पढ़ता हूँ। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसको हम 3 हिस्सों में पढ़ेंगे। आज हम 3 हिस्से से मुराद ये पहला हिस्सा जब हम बोलते हैं अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, तो इससे क्या मुराद है। उसके बाद दूसरा हिस्सा हम पढ़ेंगे जिसमें हम कहेंगे कि हम सलामती भेजते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, और अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, ये दूसरा हिस्सा होगा। और तीसरा हिस्सा हम वो शहादत देंगे, गवाही देंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। 3 हिस्सों में आइए देखते हैं। पहला हिस्सा अत्तहिय्यातु। पहली बात तो ये है कि ग्रामर की रूह से ये जमा है। हमने पढ़ा था जमा बनाते हुए, जिस तरह मुस्लिमातुन की जमा अगर आपको याद हो तो हमने कहा था कि ता ये वाली गिर जाती है और मुस्लिमातुन बन जाता है, राइट। और अगर अल लगा हो तो अल मुस्लिमातु हो जाता है। इसी तरह से तहिय्यातुन से तहिय्यातुन और अत्तहिय्यातु से अत्तहिय्यातु। तो अत्तहिय्या का क्या मतलब है, ये लफ्ज़ हम पहले सुन चुके हैं। आप में से हर एक ने सुना होगा कि जब मस्जिद में दाखिल होते हैं तो 2 रकत तहिय्यतुल मस्जिद पढ़ते हैं। तो तहिय्या का बेसिक माना है ग्रीटिंग्स, यानी किसी चीज़ को जब दाखिल हों तो उसको कैसे आदाब क्या हैं उसको ग्रीट करने के। तो मस्जिद के आदाब हैं कि जब मस्जिद में दाखिल हों और फौरी नमाज का टाइम अभी ना हुआ हो तो आप 2 रकत
तहियत मस्जिद की नीयत से पढ़ते हैं। इसी तरह जब आप खाना काबा में दाखिल होते हैं तो वो वाहिद जगह है जहाँ पर अब 2 रकत नहीं बल्कि वहाँ की तहिया, वहाँ की ग्रीटिंग है तवाफ़, आप सीधा तवाफ़ जाकर करते हैं और उसके बाद 2 रकत पढ़ते हैं। सो आज पता चला तहिया से मतलब क्या है, ग्रीटिंग्स। इसका जो माना जो उलमा ने हमें समझाया है, ग्रीटिंग्स कैसे दी जाती हैं, वेलकम कैसे किया जाता है, कौल अपनी ज़बान से। तो तमाम की तमाम ऐसी इबादात, ऐसे अज़कार जो हम अपनी ज़बान से करते हैं उनको हम कहेंगे तहिया। तमाम कौली इबादात से मुराद नमाज, ज़िक्र, तलावत, दावत, तबलीग, अच्छी बात, नसीहत करना, मशवरा देना, जब सब कुछ सब की सब चीज़ें अल्लाह के लिए हैं, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, तो ये इबादात बन जाती हैं। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह का माना तमाम तारीफ़ और शुक्र अल्लाह के लिए, अतहियातु लिल्लाह का माना तमाम कौली इबादात अल्लाह के लिए। सलावात से मुराद सलात जमा सलावात, उसी तरह से तमाम बदनी इबादात। देखिए पहली थी ज़बान से तमाम की तमाम कौली इबादात, दूसरी बदनी इबादात। बदनी इबादात में क्या शामिल है, जिस तरह हम नमाज़ पढ़ते हैं, हम अपने अज़ा का इस्तेमाल करते हैं किसी भी अच्छे काम के लिए तो वो इबादत है। हमारे कदम अगर नेक काम की तरफ बढ़ते हैं तो ये भी इबादत है। मैं अपने बदनी सलाहियत से कोई भी अच्छा काम करता हूँ तो ये मेरी बदनी इबादत है। तो मैं कह रहा हूँ अतहियातु लिल्लाह, तमाम कौली इबादत अल्लाह के लिए, वस्सलावातु लिल्लाही, ये तीनों पे अप्लाई हो रहा है कि मेरी तमाम कौली इबादत भी अल्लाह के लिए हैं और तमाम बदनी इबादत भी अल्लाह के लिए हैं। बदनी इबादत यानी जो मैं बदन से करता हूँ, इससे मुराद रोज़ा भी हो गया, हाँ रोज़ा भी है, ज़कात नहीं है, हज, तरबियत करना, मदद करना, तालीम, दावत, तबलीग, तमाम बदनी इबादत। और तय्यबात भी, तय्यबात तुन के जमा तय्यबात यानी पाकीज़गी। पाकीज़गी कैसे हासिल होती है, माल खर्च करने से। तो मेरी तमाम माली इबादत ये भी अल्लाह के लिए। तो देखिए जब हम तशहुद में बैठते हैं तो हम 3 बड़े ज़रूरी कलिमात अदा करते हैं। तमाम मेरी कौली इबादत, तमाम बदनी इबादत और तमाम मेरी माली इबादत अल्लाह के लिए हैं। ज़कात, खैरात, सदक़ात। दूसरा माना ये भी है तमाम ताज़ीमी कलिमात, तमाम इबादत और तमाम पाकीज़गियाँ तमाम के तमाम अल्लाह के लिए हैं। आइए तसव्वुर और एहसास के बाद हम क्या सीखते हैं, एक हदीस को हम सामने रखते हैं और ये हदीस QC1 की कहलाती है टर्निंग पॉइंट हदीस। यानी इससे हमारे जो लोग हैं जो QC1 पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ज़िंदगियों में एक तब्दीली रहनुमा होती है। बुखारी और मुस्लिम में ये हदीस मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 70,000 ऐसे आदमी होंगे, लोग होंगे जो जन्नत में बग़ैर हिसाब किताब के दाखिल होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया ये वो लोग होंगे जो ना तो ख़ुद झाड़ फूँक करते हैं, ना दूसरों से कराते हैं, ना बदशगुनी लेते हैं और सिर्फ़ अपने रब पर भरोसा करते हैं। तवक्कुल अल्लाह। ऐसे लोगों के बारे में कहा गया कि इनके लिए जन्नत है बग़ैर हिसाब किताब के। ये सुनकर एक सहाबी उकाशा बिन महसन रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हुए और उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मेरे लिए दुआ फरमाएं कि मुझे उनमें से कर दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उकाशा तू उनमें से हो गया। ये देखकर एक सहाबी ने कुछ देर बाद खड़े होकर कहा कि अल्लाह के नबी मेरे लिए भी दुआ कर दें कि मैं भी उन्हीं में से हो जाऊं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उकाशा तुम पर सबकत ले गया, सबक का उकाशा, यानी उसने पहल करके तुमसे ये नेकी ले ली। तो मैंने क्या सीखा, मैंने ये सीखा कि जब भी किसी अच्छी काम का करने का मौका आए, जैसे ही मैं कुछ सुनूं नया काम, अच्छा नेकी का काम, तो मैं फ़ौरन मैं यस कहूँ और फ़ौरन उसको करने की नीयत करूँ। ऐसा ना हो कि कोई और मुझ पे सबकत ले जाए। इसके साथ ही अपना एहतसाब करें और आइंदा का प्लान भी बनाएं। सो 3 इबादत का ज़िक्र हुआ है। मुझे क्या दुआ करनी चाहिए, ऐ अल्लाह मुझे तीनों में हिस्सा लेने की तौफ़ीक अता कर, यानी तीनों का एहतसाब भी करूँ मैं। मेरी ज़बान का क्या हाल है, क्या मेरी क़ुव्वतें मेरी ज़बान की क्या अल्लाह के लिए इस्तेमाल हो रही हैं, वो कौन से कलमात मेरी ज़बान से निकलते हैं, क्या वो क्या ज़ेब देते हैं कि वो अल्लाह के लिए हैं।
دوسری بات ہے میری صلاحیتیں، بدنی صلاحیتیں کہاں استعمال ہو رہی ہیں، اور تیسرا میرا پیسہ کہاں خرچ ہو رہا ہے۔ یہ میرا احتساب ہے جو بتائے گا کہ کیا میری قولی عبادات، بدنی عبادات اور مالی عبادات اللہ کے لیے ہیں یا کسی اور کے لیے ہیں۔ تینوں چیزوں کا پلان بنائیے آج کے بعد کہ ان کو میں کیسے استعمال کروں گا اللہ کے لیے۔ آئیے سب مل کر تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پڑھتے ہیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ اور آج کے بعد نماز میں آپ نے اسی انداز میں آہستہ آہستہ یہ کلمات دہرانے ہیں، یعنی یہ آپ کا کلیم ہے۔ نیکسٹ نمبر 2، السلام علیکہ۔ یہاں پر ال سے مراد ہے ہر قسم کی، آپ کو یاد ہے ہم نے یہ ال پہلے بھی پڑھا ہے، الحمدللہ میں بھی ال سے مراد تھا ہر قسم، تو ہر قسم کی سلامتی۔ سلامتی سے معنی یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو یہ دعا دے رہے ہیں کہ آپ محفوظ رہیں ہر ناپسندیدہ چیز سے۔ تو اے نبی السلام علیکہ ایھا النبی، یعنی ہم اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھے۔ علیکہ ہم پڑھ چکے، علی پلس کا، علی کا آپ پر۔ ایھا النبی اگر یا لگا ہو، ایھا ہو یا ایھا، تینوں کا معنی اے، بلانے کے لیے۔ اے میرے نبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سلامتی ہو آپ پر۔ اور نبیوں کی جمع دیکھیں دو طرح سے آتی ہے، ایک تو نبیون اور نبیین، جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا مسلمون اور مسلمین، لیکن اس کی ایک اور جمع بھی آتی ہے انبیاء۔ ہم نے پڑھا تھا دو طرح کی جمع ہوتی ہیں، یاد ہے آپ کو؟ کتاب کی جمع تھی کتب، کتابونا کتابینہ نہیں تھی۔ ہم آہستہ آہستہ سمجھیں گے تو کئی الفاظ ایسے ہوتے ہیں ان کی دونوں طرح سے جمع آتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں ٹوٹی پوٹی جمع کہ ٹوٹ پھوٹ کر بن گئی، اور یہ واو نون یا یا نون سے جمع بنتی ہے۔ سو یاد رکھیے کوئز کا بڑا یہ کوشچن ہے، فیوریٹ کوشچن، نبی کی جمع نبیون، نبیین بھی ہوتی ہے اور انبیاء بھی ہوتی ہے۔ آئیے ایک ہم نے اللہ کے نبی کے لیے دعا مانگی سلامتی کی، دوسری کیا مانگی؟ وہ رحمت اللہ، اور اللہ کی رحمت، اور تیسری کیا مانگی؟ اور رحمت ہم پڑھ چکے ہیں، رحمت سے ہمارا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ پیار سے کسی کا خیال رکھنا، محبت سے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور تیسری چیز برکات، دیکھیں برکہ سے برکات، مسلمتن سے مسلمات جمع ہے، تو ہم تین چیزوں کی دعا کر رہے ہیں، برکات ہو اس کی، اس سے مراد کون؟ اللہ کی برکات، یعنی اللہ کی برکات، رحمتیں اور سلامتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو۔ تو یاد رکھیں آج کے بعد جب ہم اتحیات میں بیٹھتے ہیں تو ہم تین چیزیں اللہ کے لیے بات کرتے ہیں اور تین چیزیں نبی کے لیے۔ اللہ کے لیے میری تمام قولی، بدنی، مالی عبادات اللہ کے لیے، اور اللہ کے رسول کے لیے ہم سلامتی کی دعا کرتے ہیں، رحمت کی دعا کرتے ہیں اور برکات کی، تین اور تین۔ اوپر کی تینوں عبادتوں کا ذکر جو کیا گیا ہے اس کو سب سے بہترین انداز میں کس نے انجام دیا اور کس نے ہم کو سکھایا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اسی انداز میں ہم ان کے لیے یہ دعائیں کریں۔ سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھے، رحمت ہو، آپ کا احسان اور فضل، محبت سے خیال رکھنا، برکتیں، برکت کا معنی یہ ہوتا ہے ایک نعمت کا عطا ہونا، اس نعمت کا قائم رہنا اور اس نعمت کا بڑھتے رہنا، یعنی وہ بھلائی جو زیادہ ہوتی رہے۔ تو ہم ان تینوں چیزوں کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ کے نبی سے۔ جب ہم آپس میں بھی سلام کرتے ہیں السلام علیکم، تو یہاں بھی ال سے مراد ہے ہر قسم کی سلامتی، یعنی آپ محفوظ رہیں۔ کس معنی میں؟ دین، دنیا، مال، خاندان، بزنس، نوکری، ہر طرح سے آپ کو اللہ تعالیٰ حفاظت میں رکھے، کوئی عیب، ناپسندیدہ چیز آپ کے پاس نہ ہو، آپ کے ساتھ نہ ہو۔ یعنی گڈ مارننگ سے، ہائی سے کہنا کتنا زیادہ خوبصورت دعا ہے یہ، السلام علیکم۔ تو آئیے تصور و احساس کے ساتھ ہم پڑھیں، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ہم نے کیا پڑھا اب تک؟ تشہد میں تین باتیں اللہ کے لیے ہم بیان کرتے ہیں اور تین باتیں اللہ کے رسول کے لیے۔ اس کو پکا آپ یاد کر لیں، آپ کے ذہن میں ہو، جب بھی آپ بیٹھے ہوں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے آپ یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ اے اللہ میری تمام قولی عبادات، یعنی میں جو بھی اپنی زبان سے ادا کرتا ہوں وہ ایسے کلمات ہوتے ہیں جو زیب دیتے ہیں وہ تیرے لیے ہیں، یعنی میں ذکر کرتا ہوں، اچھی بات کرتا ہوں، نصیحت کرتا ہوں، تو اس کو اپوزٹ میں نہیں کروں گا۔
اسی طرح سے میرا بدن جو ہے، میری صلاحیتیں استعمال ہوتی ہیں اللہ تیرے لیے، اور میرا پیسہ بھی وہ بھی میں تیرے لیے خرچ کرتا ہوں۔ اور دوسری بات، سلامتی کی دعا نبی کے لیے، اس کے لیے رحمت کی دعا اور برکات۔ اب آئیے تیسرا حصہ، بلکہ یہ سیکنڈ حصے کے ساتھ اٹیچڈ ہے۔ ہم پھر سلامتی بھیجتے ہیں علینا، سلامتی ہو ہر قسم کی سلامتی علینا، دیکھیں علیکا، علینا، علا پلس نا، اپنے اوپر ہم دعا مانگ، اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم سلامتی کی دعا کر رہے ہیں، اے اللہ ہمیں بھی سلامتی عطا فرما۔ اور ہم کسی اور کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ کیا آپ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ہر نماز میں آپ اللہ کے نبی کے علاوہ کچھ اور لوگوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں؟ کس کے لیے؟ وہ اعلیٰ، اور سلامتی ہو پر، کس پر؟ عباد اللہ الصالحین۔ عباد جمع ہے عبد کی، عبد کا معنی بندہ، غلام، عباد اس کی جمع، یعنی اللہ کے وہ تمام بندے جو کون ہیں؟ صالحین۔ ہم تمام صالحین کے لیے دعا کرتے ہیں۔ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ، کہ یوں سوچئے کہ آپ جب دعا میں نماز میں بیٹھے ہیں تو آپ اپنے تمام دوستوں کے لیے، جنہوں نے آپ سے شاید کہا ہو دن میں کئی مرتبہ مجھے میرے لیے دعا کرنا، اور آپ کہہ تو دیتے ہیں کہ میں آپ کو دعا میں یاد کروں گا، لیکن بھول جاتے ہیں۔ آج کے بعد ویری سمپل، جتنے بھی لوگ آپ سے کہیں کہ میرے لیے دعا کرنا، تو آپ یقین دل سے کہیں اگلی نماز میں میں انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اور جب یہاں پہنچیں گے آپ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو آپ ان پر دعا بھیج رہے ہیں۔ شیطان آپ کو یہ نہ کہے کیا وہ صالحین ہیں؟ جی ہاں، جو بھی میرے ساتھی ہیں، میرے دوست ہیں، میرے فیملی والے ہیں، وہ صالحین ہیں یا صالحین بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صالحین کیا ہوتا ہے اس پر بھی ہم ڈیبیٹ کریں گے۔ تو دیکھیں صالحین بنا کیسے؟ جیسے مسلمن یا مسلمین سے مسلمین بنا تھا، اسی طرح صالحین بنا ہے۔ تو صالحون ہوتا تو جمع ہوتی صالحون۔ تو ہم نے یہ بھی سیکھ لیا کہ کس طرح یہ بنا ہے۔ تو آئیے تصور اور احساس کے بعد آج کے بہت ہی اہم نقطے کی طرف ہم جاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ سب کو آواز آ رہی ہے؟ اپنے مائکس پلیز بند رکھیے۔ تو ہم بات کر رہے ہیں انعام کس پر ہوا، ہم پہلے پڑھ چکے سورۃ الفاتحہ پہ۔ امنگسٹ ادر پیپل، انبیاء، صدیقین۔ آپ بولے جا رہی تھی اور میں میوٹ بھی نہیں کیا تھا، اور آپ بولے جا رہی ہوں، میں نے آپ کو 2 دفعہ کہا بھی ہے۔ تو ہم بات کریں سلامتی ہم پر ہو اور اللہ کے نیک بندوں پہ۔ صالحین کے متعلق آیا کہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہے۔ تو یہاں بڑا انٹرسٹنگ کانسیپٹ ہے، بہت ہی انٹرسٹنگ۔ ہم دعا مانگتے ہیں، پہلے ہم کہتے ہیں سلامتی ہو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، پھر سلامتی ہو ہم پر، اور پھر سلامتی ہو صالحین پر۔ الحمدللہ ہماری دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قبولیت کی گارنٹیڈ ہے کہ ان پہ سلامتی ہوگی، کوئی شک ہے؟ نہیں۔ اور صالحین پر بھی دعا جو ہے وہ کنفرم ہے کہ قبول ہوگی، یعنی کہ وہ صالحین پر سلامتی ہوگی۔ تو ہم بیچ میں سینڈوچڈ ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مقبول کرے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جب ہم سے پہلے والے پہ سلامتی، ہم سے بعد والے پہ سلامتی، تو اے اللہ ہم پر بھی سلامتی ہوگی انشاءاللہ۔ یاد رکھیے، رحمت کس کو ملتی ہے؟ جو عمل کر کے اس کو حاصل کرتا ہے، جیسے صالحین نے کیا۔ تو اے اللہ آج کے بعد میں صالحین بننے کی پوری کوشش کروں گا۔ صالحین و نیک بننے کے لیے بہت ہی آسان طریقے ہیں، اور اس پر ہم بات کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان طریقہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا صالحین ہے، کسی کا پیار سے خیال رکھنا، جو بھی آپ نیکیاں کرتے ہیں وہ آپ کو صالحین بناتی ہیں۔ تو آئیے ہم دعا کریں، اے اللہ ہمیں بھی اس گروپ میں شامل فرما دے جو صالحین ہیں۔ بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ایک پوائنٹ ہے، اور یہ پوائنٹ دیکھیے، کروڑوں لوگ اپنی نمازوں میں صالحین کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اگر میں صالحین میں شامل ہو جاؤں تو میں کروڑوں لوگوں کی نماز کی دعا میں شامل ہو جاتا ہوں۔ الحمدللہ، کیا زبردست پوائنٹ ہے کہ اگر میں نے کروڑوں مسلمانوں کی ڈیلی 5 وقت کی نمازوں میں ان کی دعاؤں میں شامل ہونا ہے، تو all I have to do is to become amongst the صالحین۔ اور یہ بننا بہت ہی آسان ہے، قرآن میں جگہ جگہ آپ کو بتایا جا رہا ہے صالحین کیسے ہیں اور کیسے بنتے ہیں۔ آج ہی صالح بننے کا پلان بنا لیں،
انشاءاللہ۔ آئیے تصور اور احساس کے ساتھ پڑھتے ہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ نیکسٹ اور تھرڈ پارٹ، اور یہ پارٹ بھی بہت ہی اہم، ہم گواہی دیتے ہیں۔ دیکھیں ہم اب تشہد میں بیٹھے ہیں، تین کام اللہ کے لیے، تین کام نبی کے لیے، اس کے بعد ہم کرتے ہیں دو دعائیں، ایک اپنے آپ پر، ایک صالحین کے لیے، اور اس کے بعد ہم کیا کر رہے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں۔ شہادت کس کو کہتے ہیں؟ گواہی دینا یعنی کسی سچ بات کا بیان کرنا، حق بات کا اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر، یہ شہادت کہلاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ میں شہادت دیتا ہوں دن میں کتنی مرتبہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور الہ نہیں ہے، یعنی میری باتوں سے نہیں، صرف میرے عمل بھی یہ بتائے گا کہ میں یہ گواہی دیتا ہوں، اور بڑی امپورٹنٹ گواہی ہے۔ اور وہ گواہی کیا ہے؟ ان کا معنی کہ، لا ہم پڑھ چکے ہیں، لا کا معنی بھی نہیں ہے، اور ما کا معنی بھی ہم پڑھ چکے تھے، نہیں کے معنی میں بھی آتا ہے۔ لم ہمیں پڑھیں گے انشاءاللہ، اس کا معنی بھی نہیں ہوتا ہے، اور لن کا معنی بھی نہیں ہوتا، ہم آگے جا کے انشاءاللہ پڑھیں گے۔ ابھی ہم نے پڑھا، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود الہ۔ معبود کا تصور، جس پہ توکل کرنا، جس کے آگے جھکنا، جس کو ماننا، جس سے مدد مانگنا، جس ہستی کا شکر ادا کرنا، وہ تمام کے تمام الہ میں آتا ہے۔ جس کے قانون پر چلنا، وہ الہ ہے۔ الہ کی جمع آلہہ، تو میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ کے سوا۔ تصور و احساس کے بعد کیا پتہ چلتا ہے؟ اور یہ بہت ہی اہم بات ہے، یہ وہ بات ہے جو میں سمجھتا ہوں اس پورے کورس کا ایسنس ہے۔ وہ ایسنس یہ ہے کہ میں نے آپ سے بات کی تھی ایک دفعہ کہ میں آپ کو وہ فارمولا بتاؤں گا کہ آپ کے آخری کلمات اس دنیا میں جانے سے پہلے لا الہ الا اللہ ہوں گے، اور آپ کے لیے جنت گارنٹیڈ ہوگی، بشرطے کہ آپ 5 وقت نماز کا پابندی سے ارتکاب کرتے ہوں۔ تو آپ ہر نماز کے آخر میں پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ اگلی نماز پر آپ یہ تصور میں رکھیں کہ اے اللہ، اگر یہ میری آخری نماز ہے تو میں نے کلمات ادا کر دیے، کیونکہ تھوڑی دیر بعد ہی اگلی نماز نے آ جانا ہے۔ الحمدللہ اس نظریے سے اگر آپ اپنی زندگی گزاریں گے انشاءاللہ تو ہم جنت میں داخلہ مسٹ ہے، ہو جائے گا۔ یوں ہی تو نہیں کہتے کہ نماز جنت کی کنجی ہے۔ آج ہمیں سمجھ لیا کہ یہ بات ہے، درست ہے، کہ میں نے ہر نماز میں یہ ریپیٹ کرتا ہوں۔ کتنی مرتبہ؟ اچھا، پہلی بات تو ہے زندگی میں کیسے لاؤں گا؟ پہلی بات دعا سے، اے اللہ مجھے توفیق عطا کر۔ پھر میں احتساب کروں گا کتنی مرتبہ میں اللہ کی مانتا ہوں اور کتنی مرتبہ اپنے نفس کی مانتا ہوں، اور میں ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کہ ایسا تو نہیں کہ میرے دوست ایسے ہیں، انٹرنیٹ پہ وقت گزار ہوں زیادہ، بری عادات ہیں۔ اپنے آپ کو انالیسس کریں، پلان کیا کریں؟ اچھے لوگوں کے ساتھ شامل ہوں، دس از دی اونلی وے۔ نیک لوگوں کے ساتھ صحبت رکھیں، تبلیغ کریں، یہ پیغام لوگوں تک پہنچائیں، زندگی میں تبدیلی آ جائے گی۔ تو ہم دو گواہیاں دیتے ہیں۔ پہلی گواہی، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے۔ دوسری گواہی کیا ہوتی ہے؟ واشہدو، میں گواہی دیتا ہوں کہ، انا کا معنی بھی کہ تھا، ان کا معنی بھی کہ تھا، ہم پڑھ چکے ہیں پہلے یہ، کہ محمدن، یعنی ان کا معنی بھی کہ، ریفرنس جملہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، انا کا معنی بھی کہ، اور ریفرنس جملہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ان کا معنی اگر، انشاءاللہ، ان کا معنی بے شک، ان اللہ مع الصابرین۔ یہ 4 حرف چھوٹے چھوٹے یاد کر لیں تو قرآن کریم کے 2700 سے زیادہ الفاظ آپ کو یاد ہو گئے۔ الحمدللہ۔ آئیے اس میں 2 ہی نئی کلمات ہیں، عبدہ، اس کے بندے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے بندے ہیں، یعنی عبداللہ، اللہ کا بندہ، عبدہ، ہو سے مراد یہاں پہ اللہ ہے، ورسولہ، اور اس کے رسول ہیں۔ تو رسول کی جمع رسول، تو یاد رکھیں رسول کی جمع رسول۔ آئیے تصور اور احساس کے ساتھ ہم نے کیا سیکھا؟ ہم اذان کے سبق میں بھی اس کی تشریح کر چکے ہیں۔ یہاں پر عبدہ اور رسولہ کی ایڈیشن ہے، یعنی ہمیں یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ ہم نے ایک سچا بندہ، اللہ تعالیٰ کا سچا بندہ رہنا ہے، جس طرح کے بہترین بندہ اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔
ہمارے لیے اسوہ حسنہ پھر کون ہوئے؟ بہترین نمونہ ہمارے رسول ہوئے۔ اگر وہ بہترین بندے ہیں تو ہمیں بھی بہترین بندہ اللہ کا بننا ہے۔ اللہ کا بہترین بندہ کون ہے؟ جو اللہ کی رضامندی کے لیے، کی خوشنودی کے لیے ہر کام اس دنیا میں کرتا ہے۔ آئیے ایک اور طرح سے اپنے آپ کو ہم اسیس کریں۔ قرآن ہمیں کہتا